ممتاز قادری کی محبت میں وہ عاشق رسول تھا، اس کا جنازہ پڑھنے کے لیے، اور موجودہ حکومت کے خلاف احتجاج ریکارڈ کرنے کے لیے کہ اسے یہ احساس ہو کہ ایک ایسا شخص جو عشق رسول میں ڈوبا ہوا ہے، اس شخص کو یہ اس انداز سے پھانسی دے رہے ہیں۔